حسین اللہ مشہور ہے آپ کے از اے فیوچر آف اے نیشن, کسی بھی نیشن کا کسی بھی قوم کا مستقبل وہ اسٹوڈنٹ ہو جاتا ہے. اسٹوڈنٹ اگر روڈ سیفٹی میں اپنا کردار نبھائے تو ایکسیڈنٹس کے چانسز نیگلیجبل. کیا آپ کوئی کام کرنے جا رہے ہو آپ سیٹ بیلٹ پہن کے چلیے, میں آپ کو تب تک آگے نہیں جانے دے دوں. اسی طرح اگر آپ کی اسکول کی اپنی گاڑی ہے